بھی منڈی میں بکرا وغیرہ خریدنے آتے ہیں اس کی معلومات وغیرہ کہ کس طرح بکرا پرچیز کرنا چاہیے، بکرے میں کون کون سی چیزیں آپ کو دیکھنی ہیں، کیا دیکھنا ہے، ایک بھائی سے ہم بات کرتے ہیں جس کا خود کا بھی یوٹیوب چینل بھی ہے اور اس بھائی سے آپ کو بات کرواتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ یہ بھائی ہے، اس کا خود کا بھی یوٹیوب چینل ہے، یہ بھی بہت اچھی اچھی ویڈیو رکھتے رہتے ہیں۔ سر آپ کا یوٹیوب چینل کا نام کیا ہے؟ 786 آر بھائی بکرو۔ یہ بھائی بہت دیکھتے ہیں میرا چینل، بہت دیکھتے، تو آج میں بھی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کو جب آتے ہو نا کہ کسی بندے کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ بھائی کیسے لیں، دانت کیسے چیک کریں اور کان کیسے چیک کریں، یہ آپ کو میں ہر چیز بتاؤں گا، ایک ایک کر کے چیز بتاؤں گا۔ کان جہاں سے بھی لو نا تو ویسے ہی لینا۔ ابھی دیکھ، اس کے پہلے سے دانت، یہ کھیری ہے ٹھیک ہے، اس کے دو دانت نہیں ہے، دو دانت ہوتے تو اس کے بڑے دو دانت ہوتے، دانت جو ہوتے ہیں نا وہ بڑے ہوتے ان کے، اور کان بھی ماشاء اللہ دیکھ، کان بھی چیک کرنے پڑتے ہیں یا کہیں سے ٹوٹا نہیں ہو، اور یہاں اور یہ ادھر یہ بھی چیک کرنا، یہ ہوتے ہیں نا یہ دو ہونے چاہیے، یہ جس کے اس کے دو ہیں نا، چار ہونے چاہیے، نہیں لینی چاہیے۔ یہ بھائی جو بول رہا ہے یہ چیک کرنا چاہیے، یہ بھی دیکھ سنگھ ایسے ہی ہو گولائی والے تو وہ خوبصورت ہے، یہاں اگر یہ کٹے بٹے ہوئے تو کٹے وہ بھی چل جائے گا، مگر سنگھ جو ہونی چاہیے نا وہ خوبصورت ہونے چاہیے، ایسے ہی ہونے چاہیے، ان کے سنگھ جو ہے نا ایسے ہی جو سیدھے ہیں تو وہ ہونے چاہیے۔ یہ بھائی بول رہا ہے جو یہ سنگ وغیرہ ہے یہ نوکیلے ٹائپ کے پورے ہونے چاہیے، اور یہ کان وغیرہ جو ہے یہ کھول کے چیک کرنے چاہیے، یہ جو ایک کان جو ہیں یہ کھول کے اگر کوئی کٹا ہوا ہو، ریشم وہ کان اچھے ہوتے ہیں، اگر کوئی موٹے کان وہ نہیں ریشم ہو ایسے ہی کان ہو وہ اچھے ہوتے ہیں کان، وہ بکری بھی اچھی ہوتی ہے انشاءاللہ۔ ہر چیز میں ایسی ہونی چاہیے چیز چیک کرنے، اور یہ دماغ نہیں ہے اس میں، کوئی پھیری بھیری ہوتی ہے وہ بھی ادھر، اگر آپ ایسے لگاؤ نا وہ دان نکلے گی، اس سے اچھی سے دان نکلے گی، وہ ہوتی ہے پھیری، اگر کوئی اسی ادھر مارو کوئی دان کرے تو وہ اس کو ہوتی ہے پھیری، وہ ایک قسم کی بیماری ہے، بیماری ہے وہ ہوتی ہے پھیری، چکر آ جائے گا اس کو، گھومے گی چکر آ جاتے ہیں ان کو۔ اگر وہ بول رہے ہیں اگر بکری کو یہاں پہ تھوڑا پش کرو گے یا ایسے چوٹ لگاؤ گے تو یہ بکری گھومنا شروع ہو جائے گی، وہ ایک قسم کی بیماری ہے، وہ بھی آپ کو خیال رکھنا ہے اگر کسی بھی۔ باقی یہ بھائی نے آپ کو بتا دیا، یہ اس کی تقریباً یہ ہر چیز آپ کو چیک کرنی ہے، یہ کیونکہ یہ ٹانگے وغیرہ گھما پھرا کے اس کو چلا کے دکھا دیں، یہ گھما پھرا کے اس کو چلاتے نہیں ہے، کوئی بندے ایسے بھی منڈی میں ہوتے ہیں جو ایسے ہی بولتے ہیں یہ چیز سستی دیتے ہیں، اور وہ کوئی لنگڑی ہوتی ہے منڈی ہوتی ہے یا کان ٹوٹا ہوتا ہے یا آنکھ نہیں ہوتی ہے، پھر ایسے ہی کر کے بس دے دیتے ہیں، پھر بندے چلا کے نہیں چلا کے دیکھتے ہیں تو وہ صحیح نہیں ہوتی، تو کوئی بھی مال لیں نا پہلے اس کو چلانا چاہیے، بھائی آنکھ دیکھنی چاہیے، کان دیکھنے چاہیے، دان دیکھنے چاہیے، اور سنگھ بھی کن بکریوں کا ٹوٹا ہوتا ہے تو ایلفی لگا کے وہ چمڑا دیتے ہیں، وہ بھی چیک کرنا چاہیے آپ کو، تو انشاءاللہ آپ کو ہر چیز بتائیں گے۔ یہ آپ کو ہم نے ابھی بتایا ہے، یہ ہے بکرا، ابھی ہم آپ کو بکری ہے، یہ ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے بکرے کے بارے میں وہ کون کون سی چیزیں چیک کریں۔ وہ جو تھی ہم نے آپ کو بکری دکھائی دی، ابھی یہ ہم بکرے کے پاس آئے ہیں، یہ بھائی سے یہ خود واپاری ہے، یہ تقریباً ہر منڈی میں بھائی جاتے ہیں، ابھی یہ بھائی سے بات کرتے ہیں اور اس کے بکرے کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ بکرا کس طرح پرچیز کریں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر۔ یہ ابھی بکرے کے بارے میں بتائیں، اگر نیا بندہ آئے تو بکرا کون کون سی چیزیں بکرے میں دیکھنی چاہیے اور کس طرح بکرا پرچیز کرنا چاہیے؟ بات چیت یہ ہے کہ اگر کہ اس کو کھسی لینا ہے تو مقصد کہنے کا ان کے کپورے چیک کریں، کھسی ہوگا تو اس کے کپورے نہیں ہوں گے، اگر کہ آنڈو ہوگا تو اس کے کپورے ہوں گے۔ یہ اگر بھائی آپ کو دکھا سکے، یہ کپورا بھائی اس چیز کو بول رہے ہیں، یہ چیزیں اگر نہیں ہوں گے تو یہ کپور، یہ وہ نہیں ہوں گے تو وہ کیا کہلائے گا؟ سر وہ کھسی کہلائے گا، وہ کھسی کہلائے گا جی جی، جس کے ہوں گے وہ سر آنڈو کہلائے گا، بکری جس سے یہ دیکھو مستی کرے گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، اگر جس کے آنڈو ہوں گے تو یہ فل مستی میں ہوگا۔ اور سائیں اس کے کیا چیک کرنے چاہیے؟ سر یہ ہے کہ اگر کہ بریڈر لینا ہو تو اس کی جھالر اچھی ہو، کان کی لمبائی اچھی ہو، اس کی خود کی لمبائی اچھی ہو، خوبصورت زیادہ ہو تاکہ بچے کل کو اچھے کرے۔ یہ بھائی بول رہا ہے اگر آپ کو بریڈ کے پرپز کے حساب سے لینا ہے تو اس کی ہائٹ وغیرہ، اس کے کان وغیرہ، اس کی جھالر وغیرہ وہ چیک کرنی چاہیے۔ اور سر کیا کیا کانوں میں کیا چیزیں چیک کرنی ہے؟ سر کانوں میں اکثر یہ لوگ چیک کرتے ہیں، اگر کھسی بکرا ہوتا ہے اس کے کان میں سوراخ ہوتا ہے یا کٹا ہوا ہوتا ہے تو قربانی میں سر وہ کچھ نقص ہوا کر کے لایا جاتا ہے، باقی سینگ ونگ کا ایشو نہیں ہے، سینگ تو ہم سر خود چھوٹے کرتے ہیں، خود بناتے ہیں، کوئی سا بھی لیتے ہیں بکرا کر کے، اس کے سینگ ویسے خوبصورت لگتے ہیں لیکن ہم کو ایک قدرتی عادت ہے اس کو سینگ بنانے ضروری ہے۔ یہ سینگ جو نوکیلے ہوتے ہیں کوئی چوکور ہوتے ہیں وہ خود بناتے ہو یا وہ
कुदरती होते हैं। नहीं सर, कुदक भी बनाते हैं और कुछ पैदाइशी भी होते हैं। जो पैदाइशी होते हैं इंगड़ विंगड़ वाले बकरियों के सर, उसके नहीं बनाते, क्योंकि नस्लायती बकरियाँ होती हैं उनके नहीं बनाते। ये भाई बोल रहा है ये इसके कान जो है ना, ये कान इसके चेक करने हैं, ये अगर कटा हुआ है या कोई चीज़ है तो वो, और वो नाखून वगैरह भी। और ये पाँव में क्या चेक करते हैं आप? ये पाँव में सर कुदरती, किसी का पैदाइशी टेढ़ा पाँव होता है तो उसका मतलब कहने का कोई नहीं देखता है मंडी में, लेकिन हर चीज़ें देखे विचारे तो अच्छी बात है। ये भाई बोल रहा है उसको चला घुमा के, बिल्कुल अगर आप पैसे भर रहे हो तो उसको घुमा फिरा के अच्छे तरीके से चेक करना है। और सर इसकी अगर कोई बीमार है तो उसका पता कैसे चलेगा? सर वो घास वास नहीं खाएगा मेरी तरह, उसके शक्ल पे 12 बजते होंगे जी सर, सुस्त होगा। ये देख लें, ये अगर कोई भी बकरा ले तो इस तरह इसको घुमाए, घुमाने से ये पता चलता है कि उसकी तंदुरुस्ती, उसकी सेहत की हर चीज़ की उसकी माशाल्लाह पता चल जाता है उसका। और भाई बोल रहा है अगर कोई बीमार वगैरह होगा तो वो तकरीबन मतलब घास वगैरह नहीं खाएगा। और सर वो कोई बोलते हैं कोई पाँव में बीमारी भी होती है इन बकरों में? सर अक्सर तो खारिश होती है, लेकिन उसके लिए टीका है सर, खारिश वाला लगता है वो अलहमदुल्ला वो आयुर्वेद टीका कहलाता है। वो कोई बड़ा इशू तो नहीं है ना अगर कोई ले? इसका इशू नहीं है सर, इशू दरअसल ज़्यादातर ये कि कान में सुराख ना हो, कान कटावा ना हो, टांग टेढ़ी ना हो और सामान बकरे का पूरा हो। अगर खस्सी हो तो उसका सामान ना हो तो सबसे बेहतर है। ये आपको अभी पूरे बकरे की और बकरी की दोनों की मालूमात हमने फराहम की है। अगर कोई भी बकरा या बकरी लेने आए तो पहले हमारी वीडियो देखे, उसमें हर चीज़ हमने आपको दिखा दी है। चलो ठीक है, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएँ, जैसे हमारी हर आती हुई वीडियो बआसानी आपको मिल सके। खुदा हाफिज़।